अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। वेलकम करती हूँ आपका एक नए लेक्चर में। और आज का लेक्चर हमारा उर्दू का है, जिसमें हम दूसरी गज़ल जो है वो स्टार्ट करेंगे। और इस गज़ल का बेसिकली नेम तो नहीं होता है, ठीक है, लेकिन इसका एक वो होता है कि जो स्टार्टिंग वाला जो फर्स्ट शेर होता है, उसका जो पहला मिसरा होता है, उसका जो हेडिंग होती है उसके रिलेटेड दिया जाता है। तो ये है आदमी आदमी से मिलता है, ठीक है। तो ये जो इसके जो शायर हैं, इसका नाम है जिगर मुराद आबादी। तो ये जो है वो सारा यहाँ पर बताया गया कि आपने इसको किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ आपने ऐड करनी है, शायर का नाम, ठीक है। ये प्रॉपर तरीके से जैसे आपने पेपर में प्रेजेंट करना है उस तरीके से लिखा हुआ है। जस्ट आपने ये वाला पार्ट नहीं लिखना, ऊपर वाला आपने पहले लिखना है शेर नंबर 1, ठीक है। या जो भी आपका जो पेपर है उस पर जो शेर नंबर होगा, ये प्रेजेंटेशन में आपको बताऊंगी। उसके बाद आपने शेर लिखना है, आदमी आदमी से मिलता है मगर दिल मगर कम ही किसी से मिलता है। उसके बाद आपने शायर का नाम लिखना है, नज़म का नाम तो होगा नहीं, जाहिर है। तो उसके बाद आपने मफहूम लिखना है। मफहूम जो है वो बेसिकली शेर का एक मतलब होता है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको मफहूम और तशरीह में एक वाज़ेह फ़र्क बता दूं कि मफहूम में आपने कोशिश करनी है कि जो आपका शेर लिखा हुआ है उसी के लफ्ज़ इधर उधर करके आपने लिखने हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है आदमी आदमी से मिलता है, दिल मगर कम किसी से मिलता है। तो इसका मफहूम ने लिखा हुआ है इंसान इंसान से मिलता है, लेकिन कल्बी लगाओ कम किसी से होता है। कल्बी लगाओ यानी दिल से जो लगाव होता है, जो दिल जो किसी दूसरे को पसंद करता है वो कम ही होता है, ऐसा, ठीक है। तो ये मफहूम में आपने जस्ट इसका एक लाइन में आपने इसका मीनिंग लिखना होता है। तशरीह में आपने पूरे 1, 2, 1.5, 2.5 पेज की जो है वो आपने इसकी तशरीह लिखनी होती है, जिसमें आपने बताना होता है कि इस शेर में शायर ने बेसिकली कहा क्या हुआ है, ठीक है। तो आपको जो है वो पहले भी मैं इसी तरीके से शेयर करवाती हूँ, जैसे मैंने नात के करवाए थे, आई थिंक सो, हाँ नात के नहीं हमद के करवाए थे। तो अभी जो है वो जो शेर है ये पहले मैं आपको बताऊंगी कि इसमें बेसिकली है क्या, फिर हम इसकी लास्ट पे तशरीह करेंगे। तो ये शेर है कि आदमी आदमी से मिलता है, दिल मगर कम ही किसी से मिलता है। तो इसमें जो शायर है हमारे, उन्होंने एक जिंदगी का एक फलसफा बयान किया है जो कि हकीकत है। आजकल के जो लोग हैं, बेवफा जो लोग हैं, इनकी हकीकत को बयान कर रहा है ये शेर। तो यहाँ पर इसने कहा है कि आदमी आदमी से मिल तो लेता है लेकिन अपने दिल कम ही मिलाते हैं। बहुत दुनिया में बहुत कम लोग होते हैं जो हमारे दिल को अच्छे लगते हैं, जिनसे हम दिल की हर बात कर लेते हैं, जिनको हम अपनी हर राज जो है वो उनको बता सकते हैं। बहुत कम ऐसे लोग होते हैं। और एक ये भी चीज बताइए, और दूसरी चीज ये भी बताइए कि लोगों में जो हासियत है, जो लोगों का हलूस है, वो खत्म हो चुका है, ठीक है। आपने जो है वो अक्सर से देखा होगा कि अगर घर में मेहमान आते हैं तो आप उनके सामने तो बराबर शो कर रहे होते हैं ना कि हम बड़े खुश हैं, लेकिन दिल में आप ये कह रहे होते हैं कि चला जाइए, हम अपने काम करें, ठीक है। तो ये अपनी जो अपनायत है वो फील नहीं होती है। पहले लोग क्या करते थे कि जब छुट्टियां होती थी तो बच्चे जो हैं वो अपने रिलेटिव्स के घर रहने जाते थे, सारी सारी छुट्टियां उधर गुजार के आते थे। लेकिन अभी ऐसी जो है वो अपनायत ही नहीं है कि जो लोग हैं वो दूसरे के घर जाके रहें। लोग खुद से बड़ा तंग आए हुए हैं, अपने जो फैमिली मेंबर्स हैं उनसे बहुत तंग आए हुए हैं, ठीक है। तो वो तो फिर कोई और है, ठीक है। तो इसमें जो है वो इसी चीज को शायर ने बयान किया है कि आजकल के जो लोग हैं वो ऊपर से डबल फेस्ड है, यानी वो ऊपर से कुछ और होते हैं और दिल में उनका कुछ और होता है, ठीक है। और वो हम नहीं जान सकते हैं, हमारे साथ वो बेवफाई करते हैं, ठीक है। तो इसी चीज को शायर ने बताया। अब होप्स हो कि आपको ये जो शायर है शेर है, इसका मफहूम, इसका मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि शायर ने क्या कहा है, ठीक है। तो अब हम इसकी तशरीह देखते हैं, ठीक है। इसमें बेसिकली उसने यही बात की है कि पहले जो लोगों में हलूस होता था, जो अपनायत होती थी, वो खत्म हो चुकी है। अब लोग जो हैं वो जस्ट ऊपर से मिलते हैं, ठीक है, ऊपर से मिलते हैं, अंदर जो है दिल में उनके कुछ और होता है, ठीक है। दिल में वो कह रहे होते हैं कि ना ये बोले मेरे साथ,
تو اچھی بات ہے, ٹھیک ہے. پر سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ میں تمہارے بغیر رہ نہیں سکتی, تو لیکن اندر سے جو ان کا دل ہوتا ہے وہ جو ہے اس بات کے بالکل اپوزٹ ہوتا ہے. اب اس کی تشریح کریں گے ہم. جگر مراد آبادی کا شمار سرکردہ غزل گو شعرا میں ہوتا ہے, یعنی جو غزل لکھتے ہیں. آپ نے ایز اٹ از ایسی تشریح نہیں کرنی, آپ نے جیسے اس کو پڑھنا ہے. اس کی لینتھ دیکھیں, اس کی کتنی لینتھ ہے, دیکھیں اتنی ہی لمبی آپ نے بھی کرنی ہے, ٹھیک ہے, اور اچھے سے کرنی ہے. اور اس کو پڑھ کے جو آپ کے مائنڈ میں آتا ہے وہ آپ نے لکھنا ہے, اپنی ورڈنگ میں لکھنی ہے تشریح, لیکن اچھی لکھنی ہے, یہ نہ غلط لکھ دیں. شعرا میں شمار ہوتا ہے غم دھورا اور غم جانا پر مبنی. جگر کے اشعار زندگی کی تلخیوں کے ترجمان بھی ہیں اور قلبی کیفیت کے عکاس بھی. تشریح طلب شعر میں غم دھورا اور غم جانا جو ہے, یعنی یہ انہوں نے کی جو ہے وہ زیادہ تر سیڈ جو ہے وہ پوئٹری ہے. تو اس چیز کو بتایا انہوں نے کہ زندگی جو ہے, ان کی جو شاعری ہے یہ زندگی کی تلخیاں جو ہیں, زندگی کے جو دکھ ہیں ان کی ترجمانی کرتے ہیں, یعنی ان کو بیان کرتا ہے. اور قلبی کیفیت یعنی قلب کہتے ہیں دل کو, تو دل کی جو کیفیات ہیں اس کی عکاسی بھی کرتا ہے, اس کو بھی بیان کرتا ہے. تو شعر طلب شعر میں یہ جو شعر ہے اس میں انہوں نے انفرادی اور اجتماعی اعتبار سے دل کے کسی سے لگنے کے فلسفے کو بیان کیا ہے. یعنی اس میں انہوں نے کیا کیا کہ دل کے کسی سے لگنے, یعنی دل سے جو اٹیچمنٹ ہوتی ہے وہ کسی سے ہونے کے جو فلسفہ ہے, فلسفہ کہتے ہیں جو ریالٹی بیسڈ چیز ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو اس چیز کو بیان کیا ہے کہ دل جو ہے وہ کم ہی دنیا میں لوگ ہیں جن سے لگتا ہے. انسان کی معاشرتی زندگی بہت سے لوگوں سے تعلقات پر مبنی ہوتی ہے. آپ کی زندگی میں بہت سے لوگ آتے ہیں, بہت سی کم عمر میں آپ بہت سارے لوگوں سے ملتے ہیں, مختلف مزاجوں یعنی جو ان کی طبیعت ہوتی ہے, جو ان کا مزاج ہوتا ہے. کہتے ہیں نا کہ ہر بندے کی اپنی اپنی نیچر ہوتی ہے, تو مختلف نیچر کے لوگ, ڈفرینٹ ایج کے لوگ اور طبقوں یعنی ثقافت سے الگ الگ مذہب کے لوگ جو ہیں ان کے افراد سے شخصی تعلق داری قائم ہوتی ہے, انہیں لوگ ملتے ہیں. لیکن قلبی لگاؤ کم ہی کسی سے استوار ہوتا ہے. لیکن جو دل کی جو اٹیچمنٹ ہوتی ہے, جو دل سے جو اٹیچمنٹ ہوتی ہے وہ کم ہی لوگوں سے ہوتی ہے. ملتا تو انسان بہت سارے لوگوں سے ہے, اب ہر کسی کو تو نہیں نا انسان اپنی ہر بات بتا سکتا, ٹھیک ہے. تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں جن سے انسان جو ہے وہ اپنے دل کی ہر بات کر سکتا ہے. دل کی پسند کے معیار پر پورا اترنے والے افراد کم ہوتے ہیں, یعنی بہت کم ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے دل جنہیں چاہتا ہے, یعنی ہمارا دل جس طرح کے لوگوں کو چاہتا ہے, جس طرح کی لوگوں میں جو ہے وہ خاصیت ڈھونڈتا ہے, اچھائیاں ڈھونڈتا ہے, وہ لوگ بہت کم ہوتے ہیں اس دنیا میں. ہم خیال ہماری زندگی میں کم ہوتے ہیں. ہم خیال اور پسندیدہ, ہم خیال یعنی ایک جیسا جن کا خیال ہوتا ہے, ایک جیسی جو نیچر ہوتی ہے, اور پسندیدہ افراد یعنی جو ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں, ان افراد کی کمی کے باعث یعنی وہ کم ہیں, اس لیے کیا کرتے ہیں کہ کم لوگوں سے دل لگی ہوتی ہے. یعنی اب ہر انسان کی نیچر الگ الگ ہوتی ہے. اگر کوئی زیادہ فرینڈلی ہے تو دوسرا جو ہے وہ تھوڑا روڈ ہوگا, تو کیا ہوگا کہ جو فرینڈلی ہے اس کے روڈ کے ساتھ نہیں لگے گی, روڈ جو انسان ہے اس کی فرینڈلی انسان کے ساتھ نہیں لگے گی. تو نیچر کا ایک جیسا ہونا اور کسی کو پسند کرنا جو ہے یہ بہت میٹر کرتا ہے, اور ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں جو آپ کو پسند ہو. تو اس لیے جو ہے وہ آپ کا دل جو ہے وہ کم ہی لوگوں سے ملتا ہے, یعنی اس میں انہوں نے تشبیہ دی ہے کہ دل میں کم ہی لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. امنگوں, جذبوں, خواہشوں کے اعتبار سے ہر کسی کا قلبی معیار پورا اترنا ممکن نہیں, یعنی ہر کسی کی اپنی اپنی الگ نیچر ہوتی ہے. یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہمارا دل ہر کسی کو ہی جو ہے وہ اپنا پسندیدہ انسان بنا لے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں. جہاں ہم آہنگی ہوگی یعنی جو ایک جیسی نیچر کے لوگ ہوں گے وہی دل وابستگی ہو سکتی ہے. ہم آہنگی یعنی ایک دوسرے سے مطلب جتنا دوسرا پیار کرتا ہے اتنا ہی دوسرا بھی پیار کرے, جتنا ایک دوسرے کو پسند کرتا ہے دوسرا بھی اتنا ہی کرے, تو پھر ہی ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کا جو دل ہے وہ آپس میں ملتا ہو یا آپس میں جو ہے وہ زیادہ پیار ہو, یعنی دلی وابستگی ہو. شاعر گہری چوٹ کھائے ہوئے ہے, زخم خوردہ ہے, محبوب کی بے اتنائی اور بے وفائی کے سبب دلی مطلع پر اداسی
اور یعنی دل پہ جو ہے دل اس کا اداس ہے شاعر کا، اور محرومی کے گہرے بادل چھائے ہوئے ہیں کہاں؟ دل پر۔ بے چینی اور مایوسی ہے، ظاہر ہے جب انسان سیڈ ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ مایوس ہو جاتا ہے، بہت بے چین ہو جاتا ہے۔ جب اندر کا موسم درست نہ ہو تو باہر کے معاملات پر اثرات پڑتے ہیں، اسی لیے شاعر کا دل باہر نہیں لگ رہا۔ آپ نے اکثر ایسا دیکھا ہوگا کہ جب ہمارا موڈ خراب ہوتا ہے تو ہمیں کوئی بھی چیز اچھی نہیں لگ رہی ہوتی ہے، ہمارا اگر فیوریٹ ڈش بھی بنی ہوگی تو پھر بھی وہ کھانے کو دل نہیں کرتا، کیونکہ ہمارا دماغ جو ہے وہ کچھ اور ہی سوچ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اسٹریس ہوتی ہے ہمیں، ٹھیک ہے۔ تو اسی چیز کو بتایا جا رہا ہے یہاں پر کہ اگر آپ کے دل کا موسم اچھا نہیں ہے تو آپ باہر کی کوئی بھی چیز آپ کو جو ہے وہ اچھی نہیں لگے گی، ٹھیک ہے۔ تو وہ بقول شاعر آپ ادھر ہیڈنگ دے سکتے ہیں، بری دنیا میں جی نہیں لگتا، جانے کس چیز کی کمی ہے ابھی۔ یہ ناصر جو ہیں یہ شاعر ہیں اور ان کا یہ شعر ہے کہ بری دنیا میں جی نہیں لگتا، یعنی دنیا تو لوگوں سے بری ہوئی ہے، چیزوں سے بری ہوئی ہے، نعمتوں سے بری ہوئی ہے، لیکن اس بری ہوئی دنیا میں جو شاعر ہیں ان کا دل نہیں لگتا، جانے کس چیز کی کمی ہے، یعنی وہ خود سے پوچھ رہے ہیں کہ کس چیز کی کمی ہے جس کی وجہ سے اس بری ہوئی دنیا میں بھی تمہارا دل نہیں لگ رہا۔ جگر کے اس شعر، یعنی یہ جو ہمارے اسی نظم کے غزل کے جو شاعر ہیں، ٹھیک ہے، جگر مراد آبادی، تو ان کے تخلص یہاں پر یوز کیا گیا ہے۔ جگر کے اس شعر میں ایک اجتماعی مفہوم بھی پنہاں ہے، انسانوں کے درمیان ہم خیالی، یکسوئی، الفت و محبت کا فقدان یعنی کمی ہے، یعنی لوگ اب ایک دوسرے سے اتنی محبت نہیں کرتے جتنی پرانے دور میں جو ہے وہ مہمان آنے پہ لوگ خوش ہو جاتے تھے، تو اتنی وہ اپنائیت نہیں رہی۔ انسانی زندگی مزاجوں کے تضاد اور طبقوں کی تفریق کا دوسرا نام ہے، یعنی جو دوسرے مذہب کے لوگ ہیں ان سے لوگ کیا کرتے ہیں کہ ان کو جو ہے وہ اپنا دشمن ہی سمجھ لیتے ہیں اور ان سے جو ہے وہ دوری اختیار کرتے ہیں، ان سے اپنائیت کا جو ہے وہ نہیں سلوک کرتے، ٹھیک ہے۔ تو انسانوں سے ملاقات کرتے ہیں، ایک جیسے جسم اور نقوش بھی رکھتے ہیں، یعنی نقش چہرے کے، یعنی جو ہمارا جسم ہے وہ تو ایک جیسا ہی ہے نا، ہر کسی کے جیسا ہی ہے، لیکن ان کی قلبی وابستگی نہیں ہوتی، یعنی کہ دل جو ہے وہ ان کا اپوزٹ سائڈ ہوتا ہے، ڈبل فیسڈ ہوتے ہیں لوگ۔ دلوں کے درمیان بعد شرک و غرب ہے، رنگ و نسل، غربت و امارت، مذہب و ملت کی وہ تفریق ہے کہ دل آپس میں جڑتے ہی نہیں ہیں۔ یہاں پر آگے شعر نمبر 2 ہے، بھول جاتا ہوں میں ستم اس کے، وہ کچھ اس سادگی سے ملتا ہے، یعنی اس میں جو شاعر ہے وہ کسی کی جو ہے وہ تعریف بیان کر رہا ہے کہ وہ جو بھی انسان ہے وہ مجھے بہت زیادہ تکلیف دیتا ہے، بہت مصیبت دیتا ہے، بہت بے چین رکھتا ہے، لیکن پھر بھی جب وہ ملتا ہے تو وہ اس اپنائیت سے اور اس معصومیت سے ملتا ہے کہ اس کے سارے ستم بھول جاتا ہے شاعر، ٹھیک ہے۔ اس کا مین مطلب یہ ہے کہ جو بھی انسان ہے یا جو بھی چیز ہے جس سے شاعر جو ہے وہ مخاطب ہے، وہ کیا کرتے ہیں کہ شاعر کو بہت زیادہ دکھ دیتا ہے، لیکن جب وہ ملتا ہے تو وہ اس قدر اپنائیت سے ملتا ہے کہ وہ سارے اس کو دکھ ہی بھول جاتے ہیں، سارے اس کو جو بھی اس نے کہا ہوتا ہے وہ سارا بھول جاتا ہے، وہ اس قدر خلوص سے ملتا ہے۔ مفہوم اس کا یہ ہے کہ وہ اتنی معصومیت سے ملتا ہے کہ میں اس کی ستم بھول جاتا ہوں، ٹھیک ہے۔ ہوپس ہو کہ آپ کو اس کا مطلب سمجھ آ گیا ہوگا، اور جب مطلب سمجھ آئے تو تشریح کرنا مشکل نہیں ہوتا ہے۔ اب اس کی تشریح پڑھتے ہیں کہ جگر مراد آبادی کا شمار سرکردہ غزل گو شعرا میں ہوتا ہے۔ یہ چیز آپ نے یہ جو پیراگراف ہے عکاس بھی، ٹھیک ہے، یہ آپ نے یاد کرنا ہے، یہ ہر جو یہ ہے غزل، اس کے ہر شعر کی تشریح میں آپ نے یہ لائن ایڈ کرنی ہے کہ غزل گو شعرا میں ہوتا ہے غم دور اور غم جانا پر مبنی، جگر کے اشعار زندگی کی تلخیوں کے ترجمان بھی، ہر قلبی کیفیات کے عکاس بھی۔ تشریح طلب شعر میں اب انہوں نے کیا کہا ہے کہ شاعر نے محبوب کی معصومانہ ادا اور سادہ روی کی سبب اس کے ظلم و ستم کی فراموشی کا تذکرہ کیا ہے، یعنی
जो शायर का जो महबूब है उसकी मासूमियत जो है उसकी वजह से उसने उसके सारे जो सितम हैं, जो दुख हैं, जो तकलीफें उसने दी हुई हैं, वो सबको फरामोश कर देता है, वो सबको माफ कर देता है, भूल जाता है। महबूब के जुल्म सितम के बायस शायर अंदर ही अंदर दुखी है और महबूब के सितम की याद इसके ज़हन पर मुसलसल ज़रब लगाती रहती है। लेकिन जो ही महबूब से मुलाकात होती है, महबूब उस मासूमियत और सादा रवि से मिलता है। सादा रवि होता है कि बहुत सादगी से मिलना और बहुत प्यार से मिलना, ठीक है, और खुश हो जाना किसी से मिलते हुए, कुशादा पेशानी से मिलना, गोया इसने जानबूझकर अपने महब पर कोई जुल्म ना किया हो। यानी जब वो अपने महबूब से मिलते तो उसको ये फील होता है कि इसने खुद जानबूझ के ऐसा नहीं किया, ये जो है वो ऑटोमेटिकली ऐसा हुआ है, ठीक है, इसने जानबूझ कर नहीं किया। जो भी इसने मुझे जुल्म वगैरह किए हैं, जो भी सितम किए हैं, जो भी दुख दिए हैं, वो इसने खुद नहीं दी, इट्स द ऑटोमेटिकली, ठीक है। उसका मतलब वो इस मसूबियत से मिलता है कि उसको सारा कुछ भूल जाता है। और जो जुल्म भी शायर पर हुआ अनजाने में हुआ, ठीक है, यानी उसने जानबूझकर नहीं किया। हत्ता कि महबूब का बर्ताव होता है, बर्ताव यूं होता है, यानी महबूब का बर्ताव यानी जिस सलूक के साथ वो मिलता है वो इस तरह का होता है कि गोया इसने कुछ किया ही ना हो। अक्सर ऐसा लोग होते हैं कि जो है वो नाराज होते हैं या कुछ करते हैं, तो फिर लेकिन जब वो मान जाते हैं, जब वो बात करते हैं, तो ऐसा फील हो रहा होता है कि कुछ हुआ ही नहीं है, ठीक है, और वो बड़ा मासूम बन जाता है कि मैंने तो कुछ किया ही नहीं। शायद जब महबूब की सादा रवि देखता है तो इसकी सब ज्यादतियां फरामोश कर देता है। महबूब ख्वाह कितना ही सितमगर यानी जुल्म करने वाला क्यों ना हो, इसकी बेरुही और बेइतनाई पर मुहिब कितना ही बरगश्ता होता है कि बहुत दुखी हो जाना और बहुत ज्यादा वो बेचैन हो जाना क्यों ना हो, यानी इसकी जो रवैया है, जो बेवफाई है, उससे जो मुहिब यानी जो महबूब है वो कितना ही क्यों ना परेशान हो, कितना ही क्यों ना बेचैन हो, जब वो सामने आता है तो इसकी अदाएं सब कुछ भुला देती हैं। इसकी सूरत, इसकी बातें, इसकी जात किसी और तरफ ध्यान ही नहीं जाने देती। शायर के साथ भी यही होता है। अब आगे उसने जो है वो तशरीह में आपने ये शेर ऐड करना है कि इस सादगी पे कौन ना मर जाए ए खुदा, लड़ते हैं और हाथ में तलवारें भी नहीं हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट शेर नंबर 3 है, आज क्या बात है कि फूलों का रंग तेरी हंसी से मिलता है। इसमें भी शायर ने अपने महबूब की तारीफ की है। इसका मफहूम है कि आज खुले फूलों में महबूब की हंसी का रंग मौजूद है, ठीक है। इसकी तशरीह देखते हैं कि जिगर मुराद आबादी का शुमार, ये रहने दें, आप हर तशरीह में पढ़ते हैं इसको, ठीक है। नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं हम। तशरीह तलब शेर में जिगर महबूब के हुस्न जमाल बिलखुसूस उसके खुले हुए फूलों जैसी लफानी हंसी को तौसीफ बयान कर रहा है। यानी जो शायर है वो अपने महबूब की जो हंसी है फूलों की जैसी है, ठीक है, उसकी तारीफ बयान कर रहा है कि न जाने आज क्या बात है, मेरे महबूब की हंसी में गुलो गुलजार से मुशाबहत मौजूद है। यानी जब वो हंस रहा है तो ऐसा लग रहा है जैसे फूल खिल रहे हों। यूं तो मेरा महबूब हुस्न जमाल का मरका परिवश और परे पेकर है, यानी वो अपने जो है वो महबूब की तारीफ कर रहा है कि वो बहुत ही हसीन है, लेकिन इसकी हंसी भी खूबसूरती का शाहकार है। यानी पहले उसने क्या किया कि पहले हुस्न की तारीफ की है, फिर उसने कहा है कि लेकिन उसकी जो हंसी है वो भी खूबसूरती का शाहकार है, कि वो भी बहुत खूबसूरत है और उसके हंसने से खिले फूलों की याद आती है। बकौल शायर उंगली दबा के दांत में वो मुस्कुरा दिए, बस इतनी सी बात ने तूफान उठा दिए। महबूब मोहब्बत का मरकज है और मुहब के ख्वाब व ख्याल का महवर है। यानी महबूब की एक तीखी निगाह बेचैन कर देती है, तो इसकी एक मुस्कुराहट दिल में बहार का समा पैदा कर देती है। इसकी एक एक अदा तवज्जो का मरकज होती है। यानी एक एक जो अदा कहते हैं कि जो भी वो काम कर रहा होता है, ठीक है, वो क्या होता है कि तवज्जो का मरकज होती है, यानी उस पर तवज्जो देनी पड़ती है।
ऑटोमेटिकली। इसकी खूबसूरती कल्बो नजर में छाई होती है। बकौल शायर, दिल एक मंदिर है, आप मूरत हैं, आप कितने खूबसूरत हैं। इसी खूबसूरती का एक पहलू मुस्कुराहट और हंसी भी है। पहलू होता है यानी पार्ट जो होता है, यानी वो जो है वो उसका जो महबूब है शायर का, उसकी खूबसूरती का एक पार्ट जो है वो उसकी हंसी भी है। अब मुस्कुराहट और हंसी, यानी मुस्कुराहट होता है कि जिस तरह से स्माइल करना, ठीक है, जो आपकी बेसिक से स्माइल होती है, लेकिन हंसी होती है जो कहका लगा के हंसना। महबूब की हंसी लासानी है। लासानी कहते हैं जिसका कोई जो है वो बराबर नहीं होती, ठीक है, यानी किसी की हंसी जो है वो उसके महबूब जैसी नहीं है। शायर कहता है कि आज गुलहाय रंगारंग खिले देखे फूलों की रनाई और दिल फरेबी देखी तो वो अपने पूरे जोबन पे थी। यानी शायर ने जब फूल खिलते हुए देखे तो उनकी जो खूबसूरती थी वो जो है वो बहुत ज्यादा थी, ठीक है। इतनी आला दिलकशी में अब तेरी हंसी जैसा रंग बराबर आया था। यानी जो यानी शायर ने क्या किया, शायर ने फूल देखे और फूल से उसको अपने महबूब की याद आ गई है, अपने महबूब की हंसी याद आ गई है। गोया महबूब की हंसी फूलों से भी दिलफरेब है। यानी वो अब ये कह रहा है कि जो उसके महबूब की जो हंसी है वो फूलों से भी ज्यादा खूबसूरत है। आज के खिले फूल अपनी खूबसूरती में बेमिसाल हैं, तभी इनमें तेरी हंसी का अक्स है। यानी शायर को कह रहा है कि महबूब जो फूल हैं, जो फूल खिले हुए हैं वो जो है वो बहुत खूबसूरत हैं, तो इसमें भी जो है वो जो महबूब है उसकी हंसी का अक्स है, ठीक है, यानी उसकी हंसी की तरह के लग रहे हैं ये जो फूल हैं। अलामती तौर पर शायर का कहना है कि महबूब हंसे तो दिल में भी बहार आ जाती है और इर्द गिर्द भी फूल खिल उठते हैं, कल्बो नजर सरशार हो जाते हैं। अब आगे आपने ये शेर ऐड करना है बकौल शायर की हेडिंग लिख के, खिलती हंसी ने सिखाई फूलों को दिलकशी, गनाई कहकू ने सिखाया चटकना क्या चीज है। आगे शेर नंबर 4 है, सिलसिला फितना क़यामत का तेरी खुशी कामती से मिलता है, तेरी खुश कामती से मिलता है। इसका मफहूम देखें कि मेरे महबूब की कामत में क़यामत की खूबसूरती है। अब कामत क्या चीज है वो हम तशरीह में देखेंगे। जिगर मुरादाबादी, सॉरी यहाँ तक ये रिपीट हो रहा है। तशरीह तलब शेर में शायर महबूब की खूबसूरत और मुतनासिब कद की, यानी ये जो कामती है ना इसको कहते हैं, यानी जो हाइट है महबूब की। अब फर्स्ट शेर में उसने क्या बयान किया था कि फलसफा बयान किया था कि दिल जो है वो कम ही लोगों से मिलता है, आदमी तो मिल लेता है। सेकंड में उसने क्या बयान किया है कि क्या बात है कि दिल, एक मिनट भूल जाता हूँ सितम उसकी, यानी उसने अब दूसरे शेर में ये तारीफ किया कि जिस तरीके से, जिस अंदाज से उसका महबूबों से मिलता है, ठीक है, इस चीज की तारीफ की है। थर्ड में उसने महबूब की मुस्कुराहट की तारीफ की है। अब फोर्थ में जो है वो उसने महबूब के जो कद है, जो हाइट है उसकी तारीफ की है। तो शायर क़यामत कहते हैं कि मतलब क़यामत यानी हर चीज का एंड, ठीक है, यानी उसने तशबीह यूज की है कि जो उसके महबूब का जो कद है, जो उसकी हाइट है वो क्या है कि वो बस लाजवाब है, ठीक है। तो सीफ यानी तारीफ बयान करते हुए कहता है कि क़यामत के हंगामे के सारे सिलसिले तेरी हसीन कामत से जा मिलते हैं, तेरा कद्दो कामत क़यामत की खूबसूरती का हामिल है। क़यामत, अब वो वाली क़यामत ना समझ लें आप, क़यामत की खूबसूरती यानी क़यामत की खूबसूरती क्या होगी, क़यामत होता है, क़यामत यहाँ पर तशबीह के तौर पे यूज किया गया है, यानी बस लाजवाब है, ठीक है, हर चीज से बस एंड है उसका, ठीक है। क़यामत की खूबसूरती का हामिल है यानी हद की खूबसूरती का हामिल है। महबूब के हुस्न और जमाल की दिल फरेबी शोरा का पसंदीदा मौजू है। यानी हर जो शायर है वो अपने महबूब की जो हुस्न है उसकी तारीफ जरूर करता है, उसका जो है वो फेवरेट एक टॉपिक है।
خوبی اور خوبصورتی اپنی تحسین خود کرواتی ہے، یعنی اگر کوئی انسان اچھا ہے تو اس کی تعریف کیے بغیر بھی انسان نہیں رہ سکتا، اور اگر انسان پیارا ہے تو اس کی تعریف کیے بغیر بھی انسان نہیں رہ سکتا، ٹھیک ہے، وہ خود بخود ہی جو ہے وہ تعریف کر دیتا ہے۔ چنانچہ جگر بھی اپنے محبوب کے حسین سراپے کی رعنائی سے بے حد متاثر، یعنی اپنے جو محبوب ہے اس کے حسن سے وہ بے حد متاثر ہے۔ اگرچہ قیامت کا دن بہت ہنگامہ خیز ہوگا، ٹھیک ہے، اب اس میں یہ بھی چیز بتائی گئی کہ قیامت کا دن جو ہے وہ بہت زیادہ ہنگامہ خیز ہوگا، ہنگامے والا ہوگا، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، یعنی سب کو اپنی اپنی پری ہوگی، حالانکہ خدا بے حال ہوگی، یعنی جو مخلوق ہے اس کا کوئی حال نہیں ہوگا، پریشانی سے کچھ سمجھائی نہ دے گا، یعنی کچھ سمجھ نہ آئے گا۔ شاعر کے خیال میں محبوب کا دل فریب سراپا دے کر، سراپا یعنی اس کی جو ہائٹ ہے، جو اس کا حسن ہے وہ دیکھ کر قیامت کا سا تاثر ذہن میں پیدا ہوتا ہے، یعنی وہ اس چیز سے، اس وجہ سے اس نے قیامت سے اس کو تشبیہ دی ہے کہ قیامت میں کیا ہوگا کہ نفس نفسی ہوگی، یعنی کچھ سمجھ نہیں آئے گی، بھاگ دوڑ لگی ہوئی ہوگی، تو وہ کھو جائے گا انسان اپنی ہی سوچ میں۔ تو اسی چیز کو جو ہے وہ تشبیہ یوز کر رہا ہے کہ محبوب کا جو حسن ہے وہ دیکھ کر اسے قیامت کا منظر یاد آ جاتا ہے، یعنی جیسے قیامت میں وہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہوگا، ویسے ہی جو ہے وہ محبوب کو دیکھ کر شاعر کو کچھ سمجھ نہیں آتا۔ انسان بے خود اور حیرت زدہ رہ جاتا ہے، حیرت زدہ یعنی بہت زیادہ حیران ہو جاتا ہے۔ قلب و نظر یعنی دل میں اور نظر اس جلوے کی تاب نہیں لا سکتے، دل و دماغ میں قیامت کا ہنگامہ پیدا ہو جاتا ہے، آنکھیں حیرت سے جمی رہ جاتی ہیں، ذہن اس کی رعنائی پر نکارا جاتا ہے، ٹکا رہ جاتا ہے، سوری اصل میں دور سے دیکھ رہی ہوں اور ورڈنگ چھوٹی ہے، سو بائی مسٹیک، ذہن جو ہے وہ اس کی خوبصورتی پر ہی ٹکا رہ جاتا ہے، یعنی اس کی طرف دیکھی ہی جاتا ہے، وہ بے خودی طاری ہوتی ہے کہ ارد گرد کا ہوش نہیں رہتا، یوں لگتا ہے کہ قیامت کا ہنگامہ یہی ہے۔ اب آگے یہاں پر بقول شاعر کی ہیڈنگ دیکھیں، آپ نے لکھنا ہے، تیرے سر و قامت سے ایک قد آدم قیامت کے فتنے کو کم دیکھتے ہیں، یہ مرزا غالب کا شعر ہے۔ قد و قامت کو شخصی و چاہت میں بہت اہمیت حاصل ہے، یعنی جن کی ہائٹ بڑی ہوتی ہے ان کو جو ہے وہ بڑا جو ہے وہ حسین سمجھا جاتا ہے، بہت زیادہ اہمیت رکھتے ہیں انسان کی خوبصورتی میں، اس کی ہائٹ بھی، جو چھوٹے ہوتے ہیں اس کو جو ہے وہ بدصورت سمجھا جاتا ہے۔ قامت، قد و قامت کہتے ہیں نا، تو وہ یہی ہے کہ قامت خواہ جسمانی ہو یا عقلی، عزت کی ہو یا امارت کی، ہمیشہ وقت رکھتی ہے، یعنی ہمیشہ وہ اہمیت رکھتی ہے، یعنی جسمانی جو آپ کی ہائٹ ہوتی ہے، یا عقلی یعنی جس کا ذہن بڑا تیز ہوتا ہے، یا عزت جس کی زیادہ ہوتی ہے، یا جس کے پاس زیادہ پیسے ہوتے ہیں، تو ہر سچویشن میں زیادہ چیز جو ہے وہ ایک اہمیت کی حامل ہوتی ہے اور تحسین کی حقدار ہوتی ہے، یعنی تعریف کرنے کی حقدار ہوتی ہے۔ شخصی خوبصورتی میں پورا سراپا مل کر قد و قامت کو تشکیل دیتا ہے اور جاذب نظر بناتا ہے، یعنی نظر جذب ہونے کے، یعنی ہر کسی کو اٹریکٹ کرتا ہے اس کا جو ہائٹ ہے اور اس کا جو حسن ہے انسان کا۔ چنانچہ قامتی اور جاہت مرکز نگاہ بن جاتی ہے، یعنی اس کی طرف دیکھنا جو ہے وہ ایک کہہ لیں کہ فرض ہو جاتا ہے۔ وہ محبوب کے محب شاعر تحسین کے کلمات کہتے ہوئے پائے جاتے ہیں، ادھر دیکھو قیامت چلی آ رہی ہے۔ اب آج کا جو لیکچر ہے وہ ادھر ہی ختم ہوا، نیکسٹ اب شعر نمبر 5 اور 6 جو ہے وہ ہم نیکسٹ لیکچر میں کریں گے، اور 7واں بھی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کے لیے ہیلپ فل رہا ہوگا کہیں نہ کہیں، اور یہ تشریح میں نے پڑھی ہے ابھی، یہ بہت ہی کمال کی تشریح ہے، اس کو آپ نے کاپی کرنے کی کوشش کرنی، لیکن آپ نے جسٹ اس کو 2-3 دفعہ پڑھنا ہے، لکھ لیں اس کو کہیں پہ بھی، اور لکھ کے اس کو آپ نے 2-3 دفعہ پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے جو بھی آپ کو یاد رہتا ہے اتنی کا آپ نے لکھ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ ورڈنگ اپنی لکھنی ہے، لیکن اس میں سے آپ کچھ جو سینٹینس ہیں ان کو کاپی کر سکتے ہیں، کچھ کٹنگ وغیرہ کر سکتے ہیں، لیکن یہ بہت ہی زیادہ بیسٹ تشریح ہے۔ ہر شعر میں، ہر تشریح میں جو ہے وہ انہوں نے
کوئی نہ کوئی شعر ایڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور بہت زیادہ ڈیٹیل میں ہر چیز کو بتایا ہوا ہے. تو اللہ حافظ. آج کی جو ویڈیو ہے وہ اتنی ہی تھی. امید کرتی ہوں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی.